اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح للذین اخسنوا منہم واتقوا اجر عظیم صدق اللہ العظیم اللہ رب, اللہ رب العزت نے فرمایا اللزی استجابوا لاہ والرسول وہ لوگ جنہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول کی بات مانی مم بعد ما اصابہ ملکرہ بعد اس کے کہ زخم ان کو پہنچ چکے تھے للذین اخصن و منہم وط اجر عظیم اللہ نے فرمایا ان میں سے جو لوگ نیکیاں کرنے والے ہیں واتقوا اور وہ پریزگاری والی زندگی گزارتے ہیں اجر عظیم ان کے لیے اللہ نے فرمایا اجر عظیم ہے جو دل سے نیکیاں کرتے رہتے ہیں اور تقوی پر والی زندگی گزار رہے ہیں اللہ نے فرمایا اجر عظیم ایسوں کے لیے بہت بڑا اجر ہے الناس قد جمعوا لكم اللہ نے فرمایا وہ لوگ الدین قال لهم الناس وہ لوگ کہ لوگوں نے ان سے کہا ان قد جمع لکم کہ جو لوگ ہیں انہوں نے تمہارے مقابلے کے لیے بڑا لشکر جمع کیا ہے اَن قد جماء لکم لوگوں نے تمہارے مقابلے کے لیے بڑا لشکر جمع کیا ہے فخ شو ہم پس تم ان سے ڈر جاؤ فضا ایمانا ایمانہ تو اللہ نے فرمایا اس بات نے ان کے ایمان میں اور اضافہ کیا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل وہ کہنے لگے اللہ ہمارے لیے کافی ہیں ونعم الوکیل اللہ بہترین کارساز ہیں ونقل ابو بنعمت من الله وفضل لم يمسخ سوء اللہ نے فرمایا وہ لوٹے اللہ کا احسان اور فضل لے کر لم يمسخ سوء کوئی برائی بھی ان کو نہ پہنچی تکلیف بھی نہ پہنچی و رِزْوَانَ رضوان انہوں نے اللہ کی رضامندی کی اتباع کی وہ اللہ کی رضامندی کے پیچھے چلے وَاللَّهُ اللہ حضو فضل اللہ بہت بڑے فضل والے ہیں اِنَّمَا ذَلِكُمُ الشَّيْطَانُ يُخَوِّفُ اولیاہ اللہ نے فرمایا سوائس کے نہیں کہ یہ پروبوکنڈا یہ شیطان کی طرف سے تھا یوخف یوخف اولیاء جو اپنے مددگاروں سے ڈرا رہا تھا فلا تخافوہم اللہ نے فرمایا تم ان سے نہ ڈرو وخافونی میرے سے ڈرو ان کن تم مؤمنین اگر تم ہو ایمان والے اللہ نے فرمایا وَلَا يَحْزُنْكَ الَّذِينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ کہ نبی جی آپ غم نہ کریں الدی نہ یوسار فلکفری ان لوگوں کے بارے میں جو کفر میں دوڑ دوڑ کے جا رہے ہیں ان نہ شیا اللہ نے فرمایا یہ لوگ ہرگز آپ کو, کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے یریید اللہ اللہ یج الحم حسن فی الآخرہ اللہ چاہتے ہیں کہ ان کے لیے آخرت میں کچھ بھی حصہ نہ ہو وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے اللہ نے فرمایا اِنَّ الدی نشترب الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ وہ لوگ جنہوں نے کفر کو ترجیح دے رکھی ہے ایمان کے بدلے وہ لوگ جو ایمان کے بدلے کفر کو ترجیح دے رہے ہیں اللہ نے فرمایا لَنْ عظر اللَّهَ شیعہ اللہ کا ہرگز کوئی ضرر نہیں پہنچا سکتے وَلَهُمْ عَذَابٌ عذاب ایسو کے لیے دردناک عذاب ہے اللہ نے فرمایا فرما کفرو انہم خیر خير لانفسهم اللہ نے فرمایا ہرگز یہ نہ سمجھیں یہ کافر کہ انما نملی لهم جو ہم ان کو ڈیل دے رہے ہیں خیر لانفسهم ان میں ان کی جانوں کی کوئی بہتری ہے انما نملی لهم ليزدادوا اسما اللہ نے فرمایا سوائے اس کے نہیں کہ جو ہم ان کو ڈیل دے رہے ہیں اس لیے دے رہے ہیں تاکہ یہ گنؤ کے اندر اور آگے بڑھ جائیں والا ہم عذاب اللہ نے فرمایا ان کے لیے ذلت والا عذاب ہے انشاءاللہ العزیز اللہ ان آیات کی تفسیر کرنے سے پہلے ان آیات کا خلاصہ آپ کے سامنے عرض کروں سب سے پہلی آیت کے اندر جو جب مسلمان دوبارہ یکجا ہوئے اللہ نے کافروں کے دلوں میں روب ڈالوا ڈالا غزوہ اخد میں اور ابو سفیان اپنے لشکر کو لے کر غزوہ اخد سے بھاگنے پر مجبور ہو گیا باگتے ہوئے مفسرین لکھتے ہیں کہیں ہی دفعہ اس کے اس کے دل کے اندر یہ خیال آیا کہ اس طرح زخموں سے چور چور صحابہ کو ہمیں چھوڑ کر جانا نہیں چاہیے ان کے اوپر حملہ کرنا چاہیے لیکن مسلمانوں کا روب اللہ نے ان کے دلوں میں ڈال دیا تھا جس کی وجہ سے پلٹ کر حملہ کرنے کی جو ہے قدرت نہ ہوئی بہرحال یہ خبر پہنچی حضور علیہ اصلاۃ والسلام تک کہ ابو سفیان دوبارہ پلٹ کر حملے کے لیے آ رہا ہے چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زخموں سے چور چور حضرات صحابہ کو لے کر آپ نے ان کا پیچھا کیا اور الاسد مقام تک اللہ کے نبی نے ان کا تعاقب کیا یہ مقام مدینے سے تقریباً آٹھ میل کے فاصلے پہ تھا تو اللہ رب العزت نے ابتدائی آیات میں اس منظر کو اللہ پاک نے بیان فرمایا اور پھر جو ان کی طرف سے ایک پروپوگنڈا تھا اس پروپیگ اس پروپوگنڈا کیا تھا اس کا اللہ نے تذکرہ فرمایا اور اس پروپوگنڈے گنڈ پر حضرات صحابہ کا ایمان مزید اس کے اندر ترقی ہوئی ان کا ایمان مزید اس پروپوگنڈے سے بڑھا اس کا اللہ پاک نے تذکرہ فرمایا اور پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے تسلی دی اور کفار کے لیے تخفیف اخروی ان کو آخرت کے عذاب سے اللہ نے ڈرایا اور آخر میں اللہ رب العزت نے جو کافروں کے دل کے اندر خیال پیدا ہو سکتا تھا کہ شاید اللہ رب العزت نے جو ہمیں اتنی خوشحالی دی ہوئی ہے خوش عیش زندگی ہم گزار رہے ہیں ہمیں اللہ نے اتنا مال و دولت دیا ہوا اتنی اللہ نے ہمیں ڈیل دی ہے تو شاید ہم اللہ کے پسندیدہ ہیں اگر اللہ کے مبغوظ لوگ ہوتے تو شاید یہ خوشخالی ہمیں میسر نہ آتی تو اللہ نے فرمایا مفسرین لکھتے ہیں یہ خیال کافروں کے دلوں میں پیدا ہو سکتا تھا کہ ہمیں جو اتنی ڈیل ملی ہوئی ہے تو شاید اللہ ہم سے راضی ہے تو اللہ رب العزت نے ان کے دل میں اس آنے والے خیال کو بھی اللہ پاک نے رد کر دیا آخری آیت میں تو یہ میں نے آپ کے سامنے نایات کا خلاصہ عرض کیا اللہ رب العزت فرماتے ہیں اللّین استجابوا و رسول وہ لوگ جنہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول کی بات مانی بعد ما اصم القرخ بعد اس کے کہ زخم ان کو پہنچ چکے تھے یعنی غزوہ اخد میں صحابہ زخموں سے چور چور ہو چکے تھے اور جب یہ خبر پھیلی کہ ابو سفیان کا جو لشکر ہے وہ دوبارہ حملے کے لیے آ رہا ہے تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کو ابو سفیان کے اس قافلے کا تعقب کرنے کے لیے کہا جس پر زخموں سے چور چور صحابہ سارے تیار ہو گئے تو اللہ رب العزت نے اس آیت میں اس کا تذکرہ فرمایا جب حضور حضرات صحابہ کو لے کر ہمراہ الاسد مقام تک گئے تو مفسرین لکھتے ہیں عبدالقیس کا تجارتی قافلہ مدینہ آ رہا تھا ابو سفیان نے اس کا اس لشکر کو بہت سارا مال و دولت دیا کہ جا کر مکہ میں حضرات صحابہ کے دلوں میں ہمارا رو بٹھائیں اور ان سے یہ کہیں کہ ابو سفیان بہت بڑا قافلہ لے کر تمہارے اوپر حملہ کرنے لگا ہے تو یہ ایک جھوٹا پروپوگنڈا انہوں نے کیا القیس کا عبد القیس کا لشکر آیا انہوں نے حضرات صحابہ کو ڈرایا دمکایا لیکن اس پر حضرات صحابہ ان کا ایمان اور زیادہ بڑھ گیا حضرات صحابہ کا جواب تھا حسب اللہ عن الوکیل اللہ ہمارے لیے کافی ہیں اور بعض مفسرین یہ کہتے ہیں کہ جب غزوہ اخد سے ابو سفیان جا رہا تھا تو جاتے ہوئے اس نے یہ بات کہی تھی کہ آئندے آئندہ سال بدر میں ہمارا آمنا سامنا ہوگا چنانچہ وعدے کے مطابق اگلے سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم نے چلنا ہے بدر کے مقام پر اور یہ بھی فرمایا اگر آپ نہیں نکلیں گے تو میں اکیلے جاؤں گا بدر کے مقام پر چنانچہ حضور زخموں سے چور چور صحابہ ان کو اپنے ساتھ لے کر اگلے سال بدر کے مقام پر گئے ابو سفیان مکہ سے بڑا قافلہ لے کر نکلا لیکن اللہ نے اس کے دل میں دل میں مسلمانوں کا روب ڈال دیا چنانچہ راستے سے ہی وہ واپس پلٹ گیا یہ عذر کرتے ہوئے کہ اس ساتھ قید سالی ہے قید سالی کا عذر کر کے جو ہے واپس ہو گیا تو قریش مکہ نے اس جو ہے لشکر کو اس کو جیش السویق کا نام دیا یعنی ستو والا لشکر کہ ابو سفیان اپنے قافلے کو نیکل نکلا لڑائی کی نوبت نہیں آئی بس ستو پی کر دوبارہ یہ لشکر اپنے گھر آ گیا مکہ آ گیا تو اس لیے قریش مکہ نے اس لشکر کو جو ہے جیش السویق کا نام دیا بہرحال اگلے سال جو حضور بدر کے موقع پر گئے تین دن وہاں پر رکے ایک بازار لگتا تھا وہاں پر حضرات صحابہ تین دن آپ نے تجارت کی اور تجارت میں بہت زیادہ حضرات نفع جو ہے صحابہ وہ نفع لے کر لوٹے کوئی تکلیف بھی صحابہ کو نہیں ہوئی اور تجارت میں بہت زیادہ نفع بھی صحابہ کرام کے ہاتھ میں آیا تو اس منظر کو اللہ رب العزت نے ان آیات کے اندر بیان فرمایا اللہ رب العزت نے فرمایا اللہور رسول وہ لوگ جنہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول کی بات مانی ممباد ماسا بہم الکرہ بعد اس کے زخم ان کو پہنچ چکے, چکے تھے عہد میں لدین اخصن و من اجر نظیم اللہ نے فرمایا وہ لوگ اخسنوا منہم ان میں سے جو دل سے نیکیاں کرتے ہیں و اور تقوی پریزگاری والی زندگی گزارتے ہیں اللہ نے فرمایا اجر النظیم ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے اللہ لهم الناس, ان الناس قد جمعوا لكم اللہ نے فرمایا اللّینہ وہ شخص قال لهم الناس لوگوں نے ان سے کہا یا وہ لوگ کہ قال لهم الناس لوگوں نے ان سے کہا تو اس سے مفسریں لکھتے ہیں یا تو وہ عبدالقیس کا لشکر, لشکر ہے جو مکہ سے مدینہ آ رہا تھا تو ابو سفیان کے لشکر نے ان کو پیسے دیے اور کہا کہ مکہ میں جا کر حضرات صحابہ کے دلوں میں ہمارا روب بٹھائیں اور جھوٹا پروپوگنڈا کریں کہ ابو سفیان بہت بڑا لشکر لے کر تمہارے مقابلے کے لیے آ رہا ہے تاکہ مسلمان ڈر جائیں یا بعض مفسرین کہتے ہیں کہ مکہ جب میں جب آتے ہوئے اگلے سال ابو سفیان راستے سے ہی واپس ہو گیا قحط سالی کا عذر کر کے تو نعیم ابن مسعود اس جی ایک آدمی تھا جو مکہ سے مدینہ جا رہا تھا اس کو ابو سفیان نے بڑی رقم دی اور کہا کہ جا کر حضرات صحابہ کے دلوں میں ہمارا رو بٹھائیں ان کو ڈرائیں کہ ابو سفیان بہت بڑا لشکر لے کر آ رہا ہے تاکہ صحابہ کرام ڈر جائیں ان کے دلوں میں ہمارا خوف بیٹھے لیکن جب اس نے آ کر یہ بات صحابہ کے سامنے کی تو اس سے صحابہ اکرام کا ایمان اور زیادہ بڑھا تو اللہ اس منظر کو بیان فرماتے ہیں اللہ فرماتے ہیں اللّی نقال الناس وہ لوگ کے لوگوں نے ان سے کہا یعنی یا وہ شخص کے لوگوں نے اس سے کہا تو بہرحال عبدالقیس کا جو لشکر آ رہا تھا اس کو ابو سفیان کے لشکر نے پیسے دے کر اس بات پر آمادہ کیا تھا کہ جا کر مکہ والوں کو ڈرائیں تو اللہ فرماتے ہیں وہ لوگ کہ لوگوں نے ان سے کہا تھا کہ آپ مکہ میں جا کر اس طرح ان کو ڈرانا اناسقد جمع کہ لوگوں نے تمہارے مقابلے کے لیے بہت بڑا لشکر جمع کیا ہے یعنی لوگوں نے اس سے کہا تھا کہ تم جانا اور جا کر مدینے میں حضور اور حضور کے صحابہ سے یہ کہنا کہ ان جمعوا لکم لوگوں نے تمہارے مقابلے کے لیے بہت بڑا لشکر جمع کیا ہے فخش پس تم ان سے ڈر جاؤ اللہ نے فرمایا فزادہم ایمانا ایمانہ جب اس لشکر نے آ کر یہ بات صحابہ کے سامنے کی تو اللہ فرماتے ہیں فزادہم ایمانا ایمانہ نتیجہ کیا نکلا کہ اس سے حضرات صحابہ کا ایمان اور زیادہ بڑھ گیا وکالو حسب اللّہ ونعم الوکیل وہ کہنے لگے اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور بہترین کارساز ہے یہ حضرات صحابہ کا جواب تھا فن کا بنعمت من اللہ و فضل اللہ فرماتے ہیں وہ لوٹے اللہ کا احسان اور فضل لے کر اس کا کیا مطلب کہ وہ لوٹے اللہ کا احسان اور فضل لے کر وہ لکھتے ہیں یعنی اگلے سال بدر کے موقع پر جو صحابہ گئے تین دن وہاں ایک بازار لگتا تھا اس بازار میں حضرات صحابہ کو تجارت میں بہت بڑا نفع ہاتھ میں آیا اللہ اس منظر کو بیان کر رہے ہیں ون کال ابو بن متم بن متمن و فضل حضرات صحابہ لوٹے اللہ کا احسان یعنی تجارت میں نفع مراد ہے وفضل فضل اور بہت بڑا فضل لے کر لوٹے یعنی سواب مراد ہے لم یم لم یم سسخم سون اللہ نے فرمایا کوئی تکلیف حضرات صحابہ کو نہیں پہنچی و تبا رضوان اللہ حضرات صحابہ انہوں نے اللہ کے رضامندی کی تباہ کی و اللہ حضو فضل ناظیم اللہ فرماتے ہیں اللہ بہت بڑے فضل والے ہیں ان نما ظالکم الشعطان فلیاہ اس میں اللہ فرماتے ہیں سوائس کے نہیں کہ ذالکم الشیطان یہ پروپوگنڈا شیطان کا تھا شیطان کی طرف سے یہ پروپوگنڈا تھا کہ حضرات صحابہ کے دلو میں جا کر آپ نے اس طرح رو بٹھانا ہے تو یہ جو یہ اس یہ اس دور کا میڈیا تھا جیسے آج کے دور کا میڈیا تو ہمارے استاد مختلف فرمایا کرتے تھے کہ یہ پروپوگنڈا اس دور کا میڈیا تھا تو فرمایا ان نماز لالکم الشیطان اللہ فرماتے ہیں یہ جو پروپوگنڈا تھا یہ شیطان کی طرف سے تھا یخوف اولیاء جو اپنے مددگاروں سے ڈرا رہا تھا فلا تخوا اللہ نے فرمایا تم ان سے نہ ڈرو حضرات صحابہ کو اللہ فرما رہے ہیں فلا تخوا آپ ان کا ان کا خوف نہ کریں و میرا خوف کریں میرے سے ڈریں ان کن تم مؤمنین اگر تم ہو ایمان والے آگے اللہ نے فرمایا وَلَا يَحْزُنْكَ الَّذِينَ يُسَارِيُونَ فِي الْكُفْرِ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لئے تسلی ہے اور تخفیف اخروی ہے اللہ فرماتے ہیں وَلَا يَحْزُنْكَ الَّذِينَ يُسَارِيُونَ فِي الْكُفْرِ نبی جی آپ کو غم میں نہ ڈالیں وہ لوگ جو کفر میں دوڑ دوڑ کر جا رہے ہیں جو کفر میں دوڑ دوڑ کر جا رہے ہیں نبی جی آپ ان کے بارے میں غم نہ کریں مفسری لکھتے ہیں اس سے مراد وہ منافق ہیں جنہوں نے غزوہ اخت کے موقع پر اپنے کول و فیل سے کھلم کھلا کفر کا جو ہے اظہار کیا تو ان کے بارے میں اللہ کے نبی کو اللہ تسلی دے, دے رہے ہیں نبی جی آپ غم نہ کریں ان لوگوں کے بارے جو کفر میں دوڑ دوڑ کے جا رہے ہیں ان نہ سیا اللہ نے فرمایا نبی جی وہ ہرگز آپ کو کوئی ذر نہیں پہنچا سکتے آپ کا کوئی نقصان نہیں کر سکتے یریید اللہ اللہ یج الحم حسن فل خرا اللہ چاہتے ہیں اللہ چاہتے ہیں کہ ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہ ہو ان منافقوں کا آخرت میں کوئی حصہ نہ ہو وہ لہم عذاب عظیم اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے اللہ نے فرمایا ان الذی نشتر قفر بالایمان وہ لوگ جنہوں نے کفر کو ترجیح دے رکھی ہے ایمان کے بدلے میں جنہوں نے ایمان کے بدلے کفر کو ترجیح دے رکھی ہے اس سے مراد یہود و نصارہ ہیں اس سے مراد منافقین مشرقین ہیں تو فرمایا وہ لوگ جو کفر کو ترجیح دے رہے ہیں ایمان کے بدلے اللہ فرماتے ہیں لئی عظر اللہ سیاح کہ ہرگز وہ اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے وَلَهُمْ عَذَابٌ عذاب ایسو ایسوں کے لیے دردناک عذاب ہے وَلَا يَخْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنفُسِهِمْ اس میں جو یہ ایک خیال کفار کے دلوں میں پیدا ہو سکتا تھا کہ جو ہمیں اللہ نے اتنا مال و دولت دیا ہوا ہے اللہ نے ہمیں اتنی ڈیل دے رکھی ہے اگر ہم اللہ کے ناپسندیدہ ہوں اگر اللہ کا ہمارے اوپر غضب ہو تو اللہ نے یہ چیزیں ہمیں اتنی زیادہ کیوں دی ہیں یہ اتنی ڈیل اللہ ہمیں کیوں دے رہا ہے تو اللہ فرما یہ خیال جو ہے کافروں کے دلوں میں پیدا ہو سکتا تھا تو اللہ نے اس خیال کا بھی رد فرما دیا اس آیت میں اللہ نے ولا یک صبن اللّی نفرو یہ کافر ہرگز یہ نہ سمجھیں ان نَا نملی لہم خیر جو ہم انہیں ڈیل دے رہے ہیں ان میں ان کی جانوں کی کوئی بہتری ہے ان کی جانوں کا کوئی فائدہ ہے اللہ نے فرمایا انما نملی لہم لی اسما ہم ان کو ڈیل اس لیے دے رہے ہیں تاکہ وہ گناؤں میں اور زیادہ بڑھ جائیں گناؤں میں اور زیادہ ترقی کر جائیں پھر ہم ان کو پکڑیں اور واپسی کا کوئی راستہ ان کے پاس نہ ہو تو اللہ نے فرمایا اس لیے ہم ان کو ڈیل دے رہے ہیں تاکہ وہ گناؤں میں اور زیادہ بڑھ جائیں اور ترقی کریں والم عذاب المحین اللہ نے فرمایا ان کافروں کے لیے ضلعت والا عذاب ہے پہلے بھی یہ بات عرض کی کہ کافر بھی آگ میں جائیں گے مسلمان بھی اپنی بدہ مالیوں کی وجہ سے آگ میں جائے گا لیکن دونوں کے آگ میں جانے میں فرق ہوگا مسلمان آگ میں جائیں گے تو پاک ہونے کے لیے جائیں گے کافر آگ میں جائیں گے ذلیل ہونے کے لیے جائیں گے اللہ فرماتے ہیں وَلَهُمْ عَذَابٌ عذاب ان کافروں کے لیے زلت والا عذاب ہوگا اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت قرآن عظیم سمجھنے اور اس پر عمل کی ہمت توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد رب العالمین